अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में। आज हम कुछ अहम खबरें ला रहे हैं। एक तो ये है कि आईएसआई में कुछ अहम तब्दीलियां हुई हैं। जो नए डीडीआईएसआई हैं लेफ्टिनेंट आसिम मलिक, उनके दौर में कुछ अहम तब्दीलियां हुई हैं और ये अहम तब्दीलियां कुछ अहम इशारे देती हैं। कुछ चीज़ें शायद अब पीटीआई से भी कोई कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हो रहे हैं। ये सब कुछ क्या है, हम इस सब पर ज़रा आपको आज बताएंगे, अपडेट्स देंगे, क्योंकि एक बहुत ही अहम शख्सियत भी आईएसआई से ट्रांसफ़र हुई है, पोस्टिंग हुई है उनकी, एक अहम शख्सियत की वापसी हुई है। तो ये सब कुछ आपको ज़रा अपडेट करते हैं आज इसके ऊपर। तो देखिए, आपको मालूम है इस वक्त मुल्क में एक ख़ास किस्म का इस माहौल है। एक 26वीं आईनी तरमीम अभी गुज़िश्ता दिनों पास हुई है, उसमें भी बहुत कुछ आपको नज़र आ रहा है, किस तरह से लोग वोटिंग के लिए गए, हॉर्स ट्रेडिंग सब कुछ हुई। दूसरी तरफ आपने ये भी देखा कि किस तरह से 63A का फ़ैसला, चीफ जस्टिस कादी फ़ैसल का किरदार, और ये सब कुछ एक आपने देखा है गुज़िश्ता कुछ अरसे में जो कुछ हुआ। जो 6 जजेस का ख़त था, उसके बाद अदलिया और जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी वो आमने सामने थी, और आईएसआई एक हद तक तो उसका डैमेज कंट्रोल कर सकी, क्योंकि चीफ जस्टिस कादी फ़ैसल बैठे हुए थे। लेफ्टिनेंट नदीम अहमद अंजुम जो डीजीआईएसआई थे, जो कि एक्सटेंशन पर काम कर रहे थे सितंबर 2023 से, उनकी बुनियादी जो आप कह लें यूटिलिटी जो थी वो यही थी कि चीफ जस्टिस कादी फ़ैसल उनके साथ बहुत कंफर्टेबल थे, और वो बड़ा जिसे कहते हैं ना, बहुत उसका बहुत फ़ायदा हुआ मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को। और उसमें नो डाउट चीफ जस्टिस कादी फ़ैसल ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा डाला, और जो जो पीटीआई को कट टू साइज़ करने, पीटीआई को कर्टेल करने, पीटीआई को कंट्रोल करने, इमरान खान साहब को जिसे कहते हैं महदूद रखने में, सब कुछ में जो अदलिया की मदद दरकार थी, वो चीफ जस्टिस कादी फ़ैसल की शक्ल में एक जिसे कहते हैं ना मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को एक बड़ा अच्छा एलाय मिला, जिसने वो तमाम जिसे कहते हैं चीज़ें इंश्योर की कि पीटीआई के पास बल्ले का निशान ना हो, इंतखाबात में पीटीआई बतौर जमात ना हो, और फिर उसके बाद इसके बावजूद अगर हुकूमत इलेक्शन हार गई, ये हुक्मरान जमातें, तो फिर इस्टेब्लिशमेंट की जो प्रॉक्सीज थी वो जब इलेक्शन हार गई, तो फिर उन्होंने उसके बावजूद वो माल गनीमत में सीटें जो लूट के दी गई पीटीआई की, उसमें चीफ जस्टिस कादी फ़ैसल ने बड़ा जिसे कहते हैं मुजरमाना खामोशी इख्तियार किए रखी। फिर 6 जजेस का लेटर मंजर आम पर आया, उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट के जजेस ने भी कहा कि यही हो रहा है, पेशावर हाई कोर्ट के जजेस ने भी कहा यही हो रहा है। उसमें भी चीफ जस्टिस कादी फ़ैसल ने जिसे कहते हैं भरपूर अयानत की, हालांकि वो इतना खौफनाक केस था कि उसके अंदर अगर मामलात आगे बढ़ जाते तो पाकिस्तान की कम से कम अदलिया से हमेशा के लिए इस्टेब्लिशमेंट का किरदार ख़त्म हो जाता। लेकिन चीफ जस्टिस कादी फ़ैसल कभी ये नहीं कर सकते थे, क्योंकि ज़ाहिरी बात है, एक तो उनके जो आप मोहसिन कह लें जो थे चीफ जस्टिस कादी फ़ैसल के, वो लेफ्टिनेंट नदीम अहमद अंजुम थे। तो चीफ जस्टिस कादी फ़ैसल कैसे वो चीज़ करते जिसका खुरा अल्टीमेटली उनके मोहसिन तक जाता। और फिर दूसरी बात है कि वो एक एक्सटेंशन के लिए मरे जा रहे थे, और उसके लिए जिस हद तक वो नीचे गिर सकते थे वो गिरे, जिस हद तक पस्ती में जा सकते थे वो गए, और यहाँ तक गए कि फिर एंड में जब उनको एक्सटेंशन नहीं मिली तो उन्होंने कहा कि अगर एक्सटेंशन मेरी नहीं तो मंसूर अली शाह भी फिर चीफ जस्टिस ना बने, और उसके लिए उन्होंने सदारती आर्डिनेंस जारी करवा कर कमेटी तोड़ी, 63A लगवाया, और 63A के जरिए उन्होंने वो हुकूमत को फ्लोर क्रैशिंग का वो लाइसेंस दिया, और फिर उसके वजह से वो चोरी शुदा वोटों से वो अमेंडमेंट पास हुई, जिसके नतीजे में जस्टिस मंसूर अली शाह का चीफ जस्टिस बनने से रास्ता रोका गया। और अब कादी फ़ैसल साहब बहरहाल बैरून मुल्क जा चुके हैं। उनकी इतनी ही हैसियत थी जो उन्होंने इस मुल्क में किया, उसके बाद उनका किरदार ज़ाहिरी बात है एक स्याह तरीन किरदार है, और वो अब जा चुके हैं, जो कुछ उन्होंने करना था। आएंगे, वापस आएंगे भी तो ज़ाहिरी बात है पब्लिक अपेयरेंस तो नहीं दे सकते। आपने कभी देखा है माजी के
मौलवी मुश्ताक आपको कभी नज़र आया था? इवन कि उसके तो जनाजे के ऊपर भीड़ों की छत्तियाँ वो उन्होंने शहद की और भीड़ों वगैरह ने, मतलब इन लोगों ने हमला कर दिया। फिर इसी तरह जस्टिस मुनीर का कहाँ पे बाकियात आपको मिलेंगी, ठीक है। इसी तरह आप देखिए साकिब निसार भी पब्लिक अपीयरेंस नहीं दे सकते, और तो कादी फाइज साहब भी नहीं पब्लिक अपीयरेंस दे सकेंगे। वो एक अब ये अलग बात है कि ज़ाहिर बात है एक इलेक्शन चोरी हुआ है, और उस चोरी शुदा इलेक्शन के अंदर अब इलेक्शन कमीशन का बहुत ज़्यादा उस पर इल्ज़ाम है और बोझ है। तो उसको कवर करने के लिए रावलपिंडी के कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा जो हैं वो तो लापता हैं, आज तक मंदिर आम पर नहीं आए, वो कहाँ पर गए, कौन ले गया उनको। लेकिन ये है कि अब ज़ाहिर बात है सिकंदर सुल्तान ज़्यादा जनवरी में रिटायर हो रहे हैं, तो फिर ये देखा जाएगा कि उस चीज़ को मज़ीद कवर रखने के लिए किसको यूज़ किया जाए। तो बाज़ लोग उसमें नाम लेते हैं कि उसमें फिर चीफ जस्टिस काजी फैसा का भी नाम आ सकता है कि वही जिसे कहते हैं ना उसके बन जाए फिर। तो अब देखते हैं कि सब कुछ कैसे होता है, लेकिन इस सब के सिलसिले में ज़ाहिर बात है फिर तब्दीलियाँ भी हो रही हैं, चीज़ें अलाइन भी हो रही हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का मामला अभी तक है, उसके ऊपर गो के बड़े सख्त है, जिसे कहते हैं ना ज़राए बताते हैं कि बड़ी सख्त कंसर्न्स हैं इस्टेब्लिशमेंट की। लेकिन अब जो सब कुछ हो रहा है, जैसे जाहिद अफरीदी आ गए हैं, लेकिन वो चीफ जस्टिस के तौर पे आ गए हैं, और ज़ाहिर बात है वो 26 अमेंडमेंट के बेनिफिशरी हैं। वो अमेंडमेंट जो एक टेंटेड तरीके से हुई, एक ऐसी पार्लियामेंट से हुई जिसकी मैंडेट की लेजिटिमेसी पर क्वेश्चन है, और 13 जनवरी के फैसले की वो बेनिफिशरी पार्लियामेंट है, तो उसके वो बेनिफिशरी बने हैं। और ज़ाहिर बात है अब ये चॉइस उनकी है कि वो जिसे कहते हैं जस्टिस मंसूर अली शाह को जस्टिस अजमल मियाँ बनाते हैं या ख़ुद को अब्दुल हमीद डोगर बनाते हैं। ये चॉइस उनके पास मौजूद है, देखते हैं कि वो क्या करते हैं। तो अब हम ज़रा आते हैं कि जब ज़ाहिर बात है इस तमाम कशीदगी चल रही है, तो आपको मालूम है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के लेटर में जो संगीन इल्ज़ामात थे, उनमें एक इल्ज़ाम जो ISI के इस्लामाबाद के सेक्टर कमांडर हैं ब्रिगेडियर फ़हीम, उन पर भी था। उनकी मुदाखलत के इल्ज़ामात थे, मुलाकात की ख्वाहिश के इल्ज़ामात थे, जो जिसे कहते हैं लोअर कोर्ट्स में जो कुछ वाक़यात पेश आए थे, उस किस्म के जो तमाम चीज़ें थी ताने बाने, वो ISI इस्लामाबाद के सेक्टर कमांडर या इस्लामाबाद का जो डेट था उसकी तरफ जाते थे। तो और उसका 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं, उनके ख़त में ज़िक्र भी था। तो अब ज़रा ये बता रहे हैं कि उनकी अब पोस्टिंग हो गई है, और ये खबर हमारे पास पिछले तकरीबन आप कह लें 15-20 दिन से थी। जब ये आईनी तरमीम आ रही थी तो उससे तकरीबन 3-4 दिन पहले हमें पहली दफ़ा एक ज़रिए ने बताई कि जो ब्रिगेडियर फ़हीम हैं उनकी पोस्टिंग हो गई है इस्लामाबाद डेट से, और वो अब इस्लामाबाद के सेक्टर कमांडर नहीं हैं। और हमने फिर उसको वेरीफाई करने के लिए काफ़ी दिन भाग दौड़ की। तो अब हम कह सकते हैं कि हमें 2 ज़रिए ये कंफर्म कर रहे हैं कि ब्रिगेडियर फ़हीम की बलूचिस्तान में पोस्टिंग हो गई है, और वो अब इस्लामाबाद के सेक्टर कमांडर नहीं हैं। और कुछ जब कंफर्म नहीं हो रहा, कोई उस्मान नाम ले रहा है, कोई उमर नाम ले रहा है कि इस नाम के कोई ब्रिगेडियर हैं जिन्होंने उनको रिप्लेस किया है, लेकिन ये ना जो उनकी जगह कौन है, इनका नाम अभी तक उस तरह से कंफर्म नहीं हो पा रहा। लेकिन ब्रिगेडियर फ़हीम की पोस्टिंग जिसे कहते हैं ज़िम्मेदार लोग कंफर्म कर रहे हैं कि ब्रिगेडियर फ़हीम की पोस्टिंग हो चुकी है। इस्लामाबाद सेक्टर कमांडर के तौर पे वो नहीं है मौजूद अपने ओहदे पर, और ब्रिगेडियर फ़हीम के दौर में बहुत से अहम वाक़यात हुए, और PTI को भी जो कर्टेल करने का जो सब कुछ था, वो सब कुछ 9 मई के बाद आप कह लें, उसमें भी ब्रिगेडियर फ़हीम का एक किरदार था इस्लामाबाद की हद तक। फिर क्योंकि इस्लामाबाद का जो सेक्टर कमांडर होता है वो बहुत अहम होते हैं। आप देखिए कि जो पार्लियामेंट है वो भी इस्लामाबाद के सेक्टर कमांडर ही हैंडल करते हैं। और इसी तरह फिर
اسلام آباد ہائی کورٹ وہ بھی اسلام آباد کے سیکٹر کمانڈر دیکھ رہے ہوتے ہیں، جو سپریم کورٹ ہوتی ہے وہ بھی اسلام آباد کے سیکٹر کمانڈر دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور اسی طرح جو اہم وزارتیں ہیں وہ بھی اسلام آباد کے سیکٹر کمانڈر دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ تو اسلام آباد کے سیکٹر کمانڈر کی آپ کہہ لیں کہ گو کہ اسلام آباد ایک چھوٹا سا شہر ہے، لیکن ان کی جو طاقت کے مراکز پر جو ایک آپ کہہ لیں کہ ریچ یا گرفت ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ ساری جو وفاقی وزارتیں ہیں وہ اسلام آباد میں ہیں، سپریم کورٹ اسلام آباد میں ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں ہے، وزیر اعظم آفس، ایوان صدر، یہ سب کچھ اسلام آباد میں ہوتا ہے۔ تو اسلام آباد کا سیکٹر کمانڈر از ون آف دا موسٹ پاورفل ان آئی ایس آئی، یا آپ کہہ لیں کہ ایک حد تک اگر آپ چین آف کمانڈ دیکھیں تو ڈی جی آئی ایس آئی کے بعد جو سب سے اہم مانا جاتا ہے وہ ڈی جی سی ہوتے ہیں، جو اس وقت میجر جنرل فیصل نصیر ہیں، اور اس کے بعد جو آپ کہہ لیں کہ تیسرا اس ہیرارکی میں ایک اہم ترین عہدہ ہوتا ہے وہ سیکٹر کمانڈر اسلام آباد ہوتے ہیں آئی ایس آئی کے۔ تو بریگیڈیئر فہیم کا جانا اور آنا یہ کافی سگنیفیکنٹ ہے، اور بریگیڈیئر فہیم کو یہ بھی مانا جاتا ہے کہ وہ جو سابق ڈی جی آئی ایس آئی ہیں لیفٹیننٹ ندیم احمد انجم، وہ ان کے کافی قریب تھے، اور اگر جو موجودہ لیفٹیننٹ ندیم احمد انجم اور جو ریٹائر ہو چکے ہیں اور جو موجودہ ڈی جی سی ہیں میجر جنرل فیصل نصیر، ان دونوں میں جو جسے کہتے ہیں نا اختلاف رائے تھا، یا دونوں میں آپ کہہ لیں کہ جو سیم پیج نہیں تھا، اور دونوں ایک لحاظ تک ایک دوسرے کے مد مقابل بھی اگر کہیں کہ مانے جاتے تھے تو وہ بھی اتنا غلط نہیں ہوگا، تو اس میں کہتے ہیں کہ جو یہ سیکٹر کمانڈر تھے بریگیڈیئر فہیم، یہ لیفٹیننٹ ندیم احمد انجم کے قریب مانے جاتے تھے، لیکن بہرحال اب وہ جا چکے ہیں، اور ذرا یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگلے 2 سے 3 ماہ میں، کچھ ذرائع کہہ رہے ہیں 3 ماہ میں، کچھ ذرائع کہہ رہے ہیں 1.5 سے 2 ماہ میں یا 1 ماہ میں، جو میجر جنرل فیصل نصیر ہیں جو اس وقت ڈی جی سی ہیں آئی ایس آئی کے، اور بہت پاورفل میجر جنرل ہیں اس وقت آئی ایس آئی میں، وہ ان کی بھی پوسٹنگ ہو سکتی ہے موسٹ لائکلی۔ ویسے تو جو کور آف ملٹری انٹیلیجنس ہوتی ہے اس کے جو آفیسرز ہوتے ہیں وہ 99% میجورٹی جو ہے وہ میجر جنرل کے رینک تک میکسیمم جاتی ہے اور ریٹائر ہو جاتی ہے، کیونکہ جو اب فوج کے قوانین ہیں ان کے مطابق اگر آپ نے لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے تک جانا تو آپ کو کم از کم ایک بریگیڈ بطور جی او سی کمانڈ کرنی چاہیے، اور اگر آپ نے لیفٹیننٹ جنرل سے آرمی چیف کے لیے ایلیجیبل ہونا تو آپ کو کم از کم ایک کور کمانڈ کرنی چاہیے 1 سال کے لیے، بریگیڈ میجر جنرل کو کمانڈ کرنی چاہیے 1 سال کے لیے، کور لیفٹیننٹ جنرل کو کم از کم کمانڈ کرنی چاہیے 1 سال کے لیے، اس کے بعد میجر جنرل ایلیجیبل ہوتا ہے بریگیڈ 1 سال کمانڈ کر کے لیفٹیننٹ جنرل کا، اور لیفٹیننٹ جنرل 1 سال کور کمانڈ کر کے ایلیجیبل ہوتا ہے کہ وہ آرمی چیف بن سکتا ہے۔ تو اب میجر جنرل فیصل نصیر کیونکہ بہت قابل اعتماد ہیں آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے، تو موسٹ لائکلی ذرائع یہ کہتے ہیں کہ وہ ان کی خدمات اور ان پر اعتماد کی وجہ سے اگلے 1 سے 2 ماہ میں یا میکسیمم 3 ماہ میں میجر جنرل فیصل نصیر کو کسی بھی بریگیڈ کی کمانڈ کے لیے ان کی پوسٹنگ کر سکتے ہیں۔ تو یوں وہ آئی ایس آئی سے چلے جائیں گے، لیکن وہ کسی بریگیڈ کی کمانڈ کریں گے، اور پھر جب وہ 1 سال بریگیڈ کمانڈ کر لیں گے تو اگلے سال نومبر قریب آ چکا ہوگا، تو اس وقت موسٹ لائکلی جو آرمی چیف ہیں جنرل عاصم منیر وہ پھر میجر جنرل فیصل نصیر کو لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی دے سکتے ہیں، اور اس صورت میں لیفٹیننٹ بن کے جو میجر جنرل فیصل نصیر ہیں وہ پھر دوبارہ سے آئی ایس آئی کے ڈی جی کے لیے جسے کہتے ہیں نا وہ اہل ہو جائیں گے، اور پھر یہ غالب امکان ہے کہ وہ واپس بطور آئی ایس آئی ڈی جی آئیں گے، ڈی جی آئی ایس آئی یعنی کہ آئیں گے۔ تو یہ اب دیکھتے ہیں یہ ساری مطلب یہ وہ الائنمنٹس ہیں، وہ جسے کہتے ہیں نا وہ کاؤنٹنگ ہے کہ اگر یہ وہاں پہ چلا جائے گا جتنا سال لگے گا تو ادھر آئے گا تو اس سے یوں واپس آئے گا، اور پھر یوں پالیسیز کی کنٹینیوٹی ہوگی۔ لیکن ایک اور جو اہم انڈکشن ہے آئی ایس آئی میں وہ اب نیولی پروموٹڈ جو ایک میجر جنرل ہیں جن کا نام میجر جنرل عرفان رامے ہیں، وہ ہیں، یہ بھی اس سے پہلے آئی ایس آئی میں تھے، میجر جنرل عرفان رامے جب یہ بریگیڈیئر تھے، اور یہ اب ڈی جی بی آئے ہیں آئی ایس آئی میں بطور میجر جنرل، اور حال ہی میں ان کی پروموشن ہوئی تھی، اس سے پہلے یہ بلوچستان میں تعینات تھے، اور
میجر جنرل عرفان رامے کا بھی ایک بیک گراؤنڈ ہے، وہ یہ ہے کہ جو شوکت عزیز صدیقی صاحب نے جو الزامات لگائے تھے کہ ان کو جنرل فیض حمید نے آ کے جو پیغام دیا، تو اس سے پہلے جو انہوں نے کہا تھا کہ اس سے پہلے جو ایک ملاقات ہوئی تھی وہ بریگیڈیئر عرفان رامے نے ہی کی تھی ان سے، بقول ان کے کچھ اسی قسم کا کچھ ان کا الزام تھا۔ اور ہمیں بڑی وہ آتی بھی ہے، ہمارے پاس دوست آج کل جو فیض حمید کے اوپر سٹوریز کرنے کے لیے بہت مجاہد بنے ہوئے ہیں، جبکہ فیض حمید اریسٹ ہوئے ہیں، یا بعد از ریٹائرمنٹ بھی انہوں نے کچھ سٹوریز ان کے اوپر کی تھیں۔ تو ہمیں بڑی دیکھ کے آج کل حیرت ہوتی ہے کہ وہ جب بھی کہتے ہیں کہ جسے کہتے ہیں نا فیض حمید یہ فیض حمید وہ، تو عرفان رامے صاحب کا نام نہیں لیتے کیونکہ وہ شاید سرونگ ہے، ریٹائرڈ جنرل کو نشانہ بنانا بہت آسان ہوتا ہے۔ کم از کم میں نے جب فیض حمید صاحب گرفتار ہوئے، گو کہ فیض حمید صاحب کا بہت نوٹوریس کردار رہا ہے ماضی میں، اور بہت ہی انہوں نے بھی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں، صحافیوں کے ساتھ جو کچھ انہوں نے کیا، سیاست کے ساتھ انہوں نے جو کچھ کیا، جمہوریت کے ساتھ جو کچھ کیا، میاں نواز شریف صاحب کو ڈسمنٹل کرنے میں، پی ایم ایل این کو اقتدار سے باہر کرنے میں، اس سب میں ان کا بہت بنیادی کردار ہے۔ لیکن اس سب کے باوجود میں نے کم از کم سوچا، پہلے 2 دن میں نے سٹوریز کی کہ اب وہ اریسٹ ہو گئے ہیں، یہ ہو رہا ہے، اور اب یہ ان کے بعد یہ والے بریگیڈیئر اور یہ آفیسرز اریسٹ ہوئے ہیں، لیکن دین آئی تھاٹ اب کہ اب ایک بندہ جیل میں ہے، میں خود بھی ایک دور میں ان کا وکٹم رہا ہوں، تو آج کیا میں اپنے سکور لیول کرنے کے لیے شروع ہو رہا ہوں؟ ٹھیک ہے، اب فی الحال جیل میں رہیں، فوج کی کسٹڈی میں ہے، کورٹ مارشل چل رہا ہے، تو جب ان کا اچھا وقت آئے گا واپس تو دیکھ لیں گے ان کو۔ کسی کو برے وقت میں ٹارگٹ کر کے کم از کم مجھ سے خود کو صلاح الدین ایوبی یا ٹیپو سلطان نہیں کہلایا جاتا، جو ہمارے آج کل بہت سے دوست بنے ہوئے ہیں جو نئے نئے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ری الائن ہوئے ہیں اس اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، تو وہ پرانی اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کر کے خود کو ابھی بھی سویلین سپریمیسی کا چیمپئن ثابت کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے ان کو دیکھ کے کہ واہ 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 واہ، کیا آپ کی لڑائی یہی تھی کہ آپ اس دور کے گیلے تیتر بن جائیں؟ تو ٹھیک ہے، اور اس کے بدلے میں ظاہری بات ہے ایسے جز وقتی تحقیقاتی صحافیوں کو جسے کہتے ہیں اب ٹی وی اسکرینیں بھی مل گئی ہوئی ہیں، کوئی اپنا پروگرام کر رہا ہے، کوئی جسے کہتے ہیں اینالسٹ بن کے بیٹھا ہوا ہے، تو بہرحال یہ لوگ اپنا کام جاری رکھیں، بڑی دلچسپی کی بات ہے۔ لیکن اس سب میں جو اب نئی جو چیزیں ہو رہی ہیں وہ بھی بڑی اہم ہیں۔ یہ جو تمام پوسٹنگز ہوئی ہیں جو نئے ڈی جی آئی ایس آئی ہیں، لیفٹیننٹ عاصم ملک، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ وہ مزاج کے تھوڑے سخت ہیں، لیکن وہ ڈوئر ہیں، وہ زیادہ دیر چیزوں کو لٹکا کے نہیں رکھتے، ہی جسٹ اسائن ٹاسک اینڈ انشور کہ وہ ڈلیوری ان کو ہو جائے، کہ یہ چیز وہ چاہتے ہیں وہ کی جائے، اور پھر وہ ہو جاتی ہے۔ اور اسی لیے اگر آپ دیکھیں کہ ابھی ان کے آنے کے بعد ہی آئینی ترمیم بھی ممکن ہوئی، تو ہی از اے ڈوئر ان کے بارے میں کہا جاتا ہے۔ لیکن اب کچھ چیزیں جو وہ کر رہے ہیں وہ بڑی انٹرسٹنگ ہیں۔ اگر آپ دیکھیے کہ عمران خان صاحب کی اہلیہ بشریٰ بی بی کو اڈیالہ جیل سے رہا کر دیا گیا ہے۔ عمران خان صاحب کی بہنیں اریسٹ ہوئی تھیں، ان کی بھی ضمانت ہو گئی ہے، وہ بھی گھر چلی گئی ہیں۔ اور عمران خان صاحب کے لیے ویسے تو کچھ ذرائع یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کو بہتر ہوگا کہ بھیج دیا جائے ساہیوال جیل، اسٹیبلشمنٹ میں یہ بھی زیر غور ہے کہ ساہیوال کے ہائی سیکورٹی پریزن میں بھیج دیا جائے، ملاقات وہاں پر بھی پی ٹی آئی کے وکلاء کو کرنے دی جائے گی، لیکن ان کو پھر خوار زیادہ کیا جائے گا کہ جاؤ ساہیوال اور وہاں سے ملاقات کر کے آؤ۔ لیکن دوسری طرف یہ بھی ہے کہ جس طرح سے عمران خان صاحب کی اہلیہ کو جسے کہتے ہیں وہ ضمانت ملی ہے اور ان کو جیل سے رہا بھی کر دیا گیا ہے، یہ ظاہر کرتا ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک وہ شاید پوسٹنگ کر رہے ہیں کہ ناؤ آئی ایم دا نیو گائے، آئی ول سی اینڈ ڈیل دا تھنگس فرام اے ڈفرینٹ پرسپیکٹو ان اے ڈفرینٹ وے۔ الٹیمیٹلی تو گول ان کا بھی وہی ہوگا جو ان کے ادارے کے مفادات ہیں، فوج کے ادارے کے مفادات ہیں، لیکن شاید وہ اس کے لیے پالیسی تھوڑی سی ڈفرینٹ رکھیں کہ کہیں نہ کہیں تھوڑی سی لیوریج اور بریدنگ سپیس دیں پی ٹی آئی کو، اور اس کے بدلے میں دیکھیں کہ پی ٹی آئی کیا آفر کرتی ہے۔ لائک ایک تو چیز ان کو جو سکسیسفلی انہوں نے نیگوشیٹ کی وہ تھی کہ پی ٹی آئی نے 15 اکتوبر کا جو اپنی احتجاج کی کال تھی وہ واپس لے لی، جو ایس سی او کے موقع پر ہو رہی تھی، اور پھر اس کا ان کو صلہ بھی مل گیا ہے کہ
بشرا بی بی رہا ہو گئی ہیں. تو اسی طرح کے جو یہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز ہیں یعنی کہ سی بی ایمز ہیں، یہ آنے والے دنوں میں بھی آپ کو مزید چیزیں بھی دکھا سکتے ہیں. لیکن کیا عمران خان صاحب بھی ان سی بی ایمز کے تحت باہر آ سکتے ہیں؟ تو اس کا ابھی تک کوئی امکان نہیں ہے. ان یوٹیوبرز پر یقین مت کیجیے جو پچھلے تقریباً میں نوٹ کر رہا ہوں 6-7 ماہ سے ہر مہینے عمران خان صاحب کی رہائی کی تاریخیں دے رہے ہیں اور ہمارے پی ٹی آئی کے دوستوں کو افیم چٹا رہے ہیں، اور وہ افیم چاٹ چاٹ کے پھر اور لگے ہوئے ہیں ان کو دیکھنے. تو ایسے پروپیگنڈسٹ سے بچیے، صحافیوں کو دیکھیے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.